अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। आज मैं यहाँ हूँ सेल्फ़ कॉन्फिडेंस पे बात करने के लिए। अब सेल्फ़ कॉन्फिडेंस क्या है? सेल्फ़ कॉन्फिडेंस है खुद पे एतबार, खुद पे ट्रस्ट, खुद पे बिलीव कि आप कुछ कर सकते हो। बहुत सारे लोग हैं इस दुनिया में जो बहुत बड़े बड़े ख्वाब देखते हैं, बहुत बड़े बड़े उनके गोल्स होते हैं, बहुत कुछ अचीव करना चाहते हैं, लेकिन बहुत कम लोग हैं जो वो गोल्स अचीव करते हैं, जो अपने ड्रीम्स फुलफ़िल करते हैं। उनमें और उनमें जो जो नहीं फुलफ़िल करते, क्या फ़र्क है? जो ड्रीम्स अपने फुलफ़िल करते हैं वो सेल्फ़ कॉन्फिडेंट लोग हैं। वो खुद पे एतबार करते हैं, वो खुद को आगे कोशिश करते रहते हैं कि वो जो जो चीज़ें या जो ख्वाब उन्होंने देखे हैं वो उनको अचीव कर लें, नो मैटर सारी दुनिया उनको कहे कि ये इम्पॉसिबल है। वो उस बात को नहीं मानते, वो खुद पे यकीन करते हैं कि मैंने ये सोचा है, मैंने ये करना है और मैं कर लूँगा, और वो कर जाते हैं क्योंकि वो परसिस्टेंट होते हैं। वो हर वक्त लगे ही रहते हैं, वो कहीं पे भी जितना मर्जी वो नीचे गिरें फिर खड़े होते हैं, फिर चलना शुरू कर देते हैं। वो ज़िंदगी में ठहरते नहीं हैं, वो रुकते नहीं हैं, वो कोशिश पे कोशिश पे कोशिश पे कोशिश पे कोशिश पे लगे रहते हैं। जबकि जो दूसरे लोग हैं वो एक दफ़ा नाकाम होने पे नीचे हो जाते हैं, फिर दोबारा नाकाम होने पे और नीचे और नीचे, और इसी तरह अपने आप को बिल्कुल डाउन करके ख़त्म करके अपने जो ड्रीम्स हैं वो उस पर काम करना छोड़ देते हैं, या वो लूज़ कर जाते हैं इंटरेस्ट कि वो कर सकते हैं। बहुत सारे इसी तरह बहुत सारे जो पेरेंट्स हैं वो आते हैं और वो कहते हैं हमारा बच्चा बड़ा क्रिएटिव है, बड़ा इंटेलिजेंट है, बहुत अच्छे अच्छे सवाल करता है, ऐसे सवाल करता है जैसे बहुत बड़ा हो, और कोई भी सवाल पूछो फटाफट जवाब देता है, हर चीज़ इसे आती है, खिलौने खोल के जोड़ लेता है, सब कुछ कर लेता है। लेकिन जब वो आपके पास आता है और आप उससे कोई सवाल पूछो और वो बच्चा बिल्कुल खामोश खड़ा होता है, कुछ नहीं बोलता, ये क्या इंडिकेट करता है? ये इंडिकेट करता है कि उस बच्चे में कॉन्फिडेंस नहीं है, उस बच्चे में कॉन्फिडेंस की कमी है। इसी तरह आप में जितना मर्जी टैलेंट हो, जितना मर्जी पोटेंशियल हो, अनटिल एंड अनलेस आप खुद पे एतबार करते हो और खुद पे बिलीव करते हो, आप उस पोटेंशियल को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, आप अपनी ओपिनियन नहीं दे सकते। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके पास बहुत अच्छे अच्छे आइडियाज़ होते हैं, लेकिन जब ओपिनियन देने की बात आती है तो वो पीछे चुप करके बैठ जाते हैं। वो इसलिए चुप करके बैठते हैं कि वो अपने आप पे ट्रस्ट नहीं करते, उनको यकीन नहीं होता कि उनका ओपिनियन इस काबिल है कि वो प्रेजेंट किया जाए। और इससे क्या होता है कि वो चुप ही सारी उम्र चुप ही रह जाते हैं और अपने गोल्स पे उस तरह काम नहीं कर सकते जिस तरह सेल्फ कॉन्फिडेंट लोग करते हैं। इसलिए बहुत इम्पॉर्टेंट है कि अगर आपने अपने आप को कामयाब बनाना है तो आपने परसिस्टेंट रहना है, आपने कोशिश करते जाना है और कोशिश से ही आप वहाँ अपनी मंजिल तक पहुँचेंगे। कामयाब लोग वही हैं जो कोशिश करते रहते हैं, जो रिहर्सल करते रहते हैं। अब बहुत सारे लोग हैं जो कहते हैं कि मैंने प्रेजेंटेशन देनी है लेकिन मुझे डर लगता है, मुझे घबराहट होती है, लोगों के सामने मैं प्रेजेंट नहीं कर सकता। अब उनके साथ क्या होता है, वो जब प्रेजेंट करने लगते हैं या उनके लिए वो एक चीज़ नहीं होती है, और कोई भी स्किल हो, कुकिंग का हो, ड्राइविंग का हो, जब तक वो नया होता है ना, आप उसमें कुछ नहीं कर सकते, कुछ चेंज नहीं ला सकते। लेकिन जब आप रिहर्सल करते रहते हो, आप प्रैक्टिस करते जाते हो, आप उसमें बहुत ज़्यादा अबूर हासिल कर लेते हो उस स्किल पे। इसी तरह सेल्फ कॉन्फिडेंस एक लाइफ स्किल है जिस पे आपने अबूर हासिल करना है, अपने ऊपर ट्रस्ट करके, अपने ऊपर इतबार करके, उसको बार बार कोशिश करके, रिहर्सल करके। जैसे अगर आपकी प्रेजेंटेशन है, पहले आप अपने घर वालों के सामने प्रेजेंटेशन करें, फिर आप अपने दोस्तों के सामने प्रेजेंटेशन करें, फिर अगर आपको वहाँ भी हो जाती है तो फिर आप ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे, फिर चाहे आपके आगे 100 लोग बैठे हों, आप ज़्यादा कंफर्टेबल होंगे क्योंकि आप उस चीज़ से गुज़र चुके हैं, आप उस स्किल को जान चुके हैं। तो आपके जो कॉन्फिडेंस है वहाँ पे लूज़ नहीं होगा। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जब लेक्चर्स या कोई क्लासरूम में होते हैं तो बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, जब सवाल की बारी आती है ना, जब उनके टीचर उनसे सवाल कर रहे होते हैं तो उनकी चीज़ें नीचे गिर जाती हैं और वो उन्हें नीचे ढूंढने चले जाते हैं।
اب کیا ہوتا ہے، وہ نیچے جاتے وقت یا نیچے بیٹھ کے سوچ رہے ہوتے ہیں مجھ سے نہیں، میں نہیں کر سکتا، مجھ سے یہ سوال نہ ہو، میں تو جواب دے ہی نہیں پاؤں گا. اب اس وجہ سے وہ جو ان کی سیلف ٹاک ہوتی ہے، جو اپنے ساتھ بات کرنی ہوتی ہے، وہ اپنے آپ کو بالکل ڈی موٹیویٹ کرتے ہیں، اپنے اوپر ٹرسٹ نہیں کرتے. اسی طرح ہم سب اپنے ساتھ سیلف ٹاک کرتے ہیں، لیکن کانفیڈنٹ اور جو انسان کانفیڈنٹ لیک کرتے ہیں ان میں یہی فرق ہے کہ کانفیڈنٹ لوگ جو ہیں وہ پازیٹیو باتیں کرتے ہیں، اور جو کانفیڈنٹ لوگ نہیں ہیں وہ اپنے اوپر اپنے ساتھ نگیٹو باتیں کرتے ہیں. ہم ہر کوئی بات کرتا ہے جب ہمیں فری ٹائم ملتا ہے، جب ہم بیڈ پہ لیٹتے ہیں، اپنے خود کو انالائز کرتے ہیں، تو ہم سیلف ٹاک کرتے ہیں. اس سیلف ٹاک پہ بھی ہمیں نظر رکھنی ہے کہ ہم خود سے کیا بات کرتے ہیں. جیسے فار ایگزامپل، میں آپ کو ایگزامپل دیتی ہوں، جب میری کوئی پریزنٹیشن کی باری ہوتی ہے یا میں کچھ پریزنٹ کرنے والی ہوتی ہوں، تو میں خود سے یہ کہتی ہوں کہ میں پہلے بھی یہ کر چکی ہوئی ہوں اور اب بھی میں کر سکتی ہوں اور میں کر لیتی ہوں، کیونکہ میں خود کو بوسٹ کر کے، خود پہ ٹرسٹ کر کے، خود پہ بلیو کر کے کھڑی ہوتی ہوں بات کرنے کے لیے، پریزنٹ کرنے کے لیے. جبکہ جو انسان یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ میں پریزنٹ نہیں کر سکوں گا، یا خود سے ایسی بات کر رہا ہوتا ہے کہ میں نہیں صحیح کر پاؤں گا، میں گھبرا جاؤں گا، تو کیا ہوتا ہے، ایک تھوڑا سا فوکس چینج ہوا، تھوڑی سی گھبراہٹ ہوئی اور سارا فوکس پریزنٹیشن سے اس گھبراہٹ پہ چلی گئی. گھبراہٹ سے پروو ہو گیا، جی میں نے دیکھا میں نے صحیح نہیں کیا، میں صحیح کر پائی ہی نہیں، میں کر ہی نہیں سکتا. تو وہ ان کی جو سیلف ٹاک ہے وہ ایکشن میں نظر آتی ہے، ایکشن سے پھر وہ ان کا بلیف بن جاتی ہے. اس لیے اپنی کوشش کرتے رہے، پرزسٹنٹ رہے، سیلف ٹاک پہ بہت ساری نظر رکھیں اپنی، کہ آپ اپنے آپ سے خود سے کیا بات کرتے. اب میں اس میں محمد علی باکسر جو تھے ان کی اگزامپل دوں گی. وہ ہمیشہ کہتے تھے، کسی بھی باکسنگ کے لیے کچھ بھی کرنے جاتے تھے تو وہ کہتے تھے آئی ایم دا گریٹ، میں کر سکتا ہوں، اور وہ کرتے تھے. اسی طرح ہمارے لیے وہ سب جو یہ لوگ ہیں یہ ہمارے لیے آئیڈیلز ہیں، رول ماڈل ہیں. ہمیں ان کو دیکھنا ہے کہ یہ کس طرح کامیاب ہوئے ہیں، اور یہ اسی طرح کامیاب اور سیلف کانفیڈنٹ ہوئے ہیں کہ انہوں نے خود پہ اعتبار کیا، خود پہ ٹرسٹ کیا اور اس چیزوں کو کرتے رہے. ہم نے بھی خود پہ ٹرسٹ کرنا ہے، خود پہ اعتبار کرنا ہے اور ان چیزوں کو کوشش کرتے رہنا ہے، پیچھے نہیں ہٹنا. جب کوئی ہمیں یہ کہتا ہے نا کہ یہ چیز پاسبل نہیں ہے، وہ ہمیں منانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ پاسبل نہیں ہے، چھوڑ دو. کیونکہ اگر ہم نے سوچ لیا نا یہ پاسبل نہیں ہے تو نہیں پاسبل، لیکن جب تک ہم یہ سوچتے رہیں گے یہ پاسبل ہے اور میں کر سکتا ہوں، پھر چاہے ساری دنیا ہمارے آگے کھڑی ہو جائے کہ یہ پاسبل نہیں ہے، آپ کر لو گے کیونکہ آپ اپنے اوپر ٹرسٹ کرو گے. اسی لیے ہمیشہ ہمیشہ اپنے اوپر ٹرسٹ کریں. اگر آپ نے خود پہ اعتبار نہیں کیا، خود پہ یقین نہیں رکھا، تو دنیا میں کوئی انسان آپ پہ اعتبار نہیں کرے گا، آپ پہ یقین نہیں رکھے گا. اسی لیے دوسروں کو بھی اعتبار کروانے کے لیے آپ نے خود پہ اپنے اوپر اعتبار کرنا ہے، خود کو آگے بڑھانا ہے. اب سیلف کانفیڈنٹ جو لوگ ہوتے ہیں نا، ان میں ایک اور چیز ڈفرینٹ ہوتی ہے. وہ ان کو فیڈ بیک دیا جائے نا، کوئی نیگیٹو ہو پازیٹیو ہو، ان کا اس فیڈ بیک کو دیکھنے کا انداز ڈفرینٹ ہوتا ہے. اگر فار ایگزامپل کوئی کسی کو کہے کہ تمہارا ایگزام کیسے گیا تھا، تو وہ کہ بڑا اچھا گیا تھا، اور جب رزلٹ آئے تو اس کے مارکس کم ہوں، تو اس کا مطلب کہ ان کا کانفیڈنس بہت تھا، انہیں تھا کہ اچھا ہو گیا، لیکن انہوں نے ویسا کیا نہیں، لیکن کانفیڈنس تھے وہ. اسی طرح بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں، بہت سارے اسٹوڈنٹس ایسے ہوتے ہیں، جب وہ ایگزام دے کے آتے ہیں ان کے منہ لٹکے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں جی بالکل نہیں اچھا ایگزام ہوا، اور جب رزلٹ آتا ہے تو سارے فرینڈس جو ہیں اس کے خلاف ہوئے ہوتے ہیں کیونکہ اس کا سب سے اچھا رزلٹ ہوتا ہے. اس میں کیا چیز نظر آتی ہے کہ ان میں شاید وہ کانفیڈنس تھوڑا کم تھا کہ میں نے بہت اچھا کیا ہے. اسی لیے خود پہ کانفیڈنس یہی ہے کہ آپ جو بھی چیز ہے اس کو اپنے مطابق پریڈکٹ کرتے ہو، اپنی نظر سے دیکھتے ہو. اگر آپ سے کوئی چیز ٹھیک نہیں ہوئی نا، تو بھی آپ یہ سوچتے ہو میں نے اس سے یہ سیکھ ہے. یہ نہیں کہتے
کہ میرے سے یہ غلط ہو گیا بس ختم، یہ اینڈ آف دا ورلڈ ہے، اب میں نہیں کر سکتا. نہیں، آپ کہتے ہو میں نے اس سے یہ سیکھا اور نیکسٹ ٹائم میں یہ کروں گا. تو اسی لیے سیلف کانفیڈنٹ ہونے کے لیے، خود پہ اعتبار کرنے کے لیے اپنے اوپر یقین کریں، پرسسٹنٹ رہیں، کوشش کرتے رہیں جب تک آپ اپنا گول یا اپنا ڈریم اچیو نہ کر لیں. اس کے علاوہ پازیٹیو سیلف ٹاک کریں اور اپنی پریڈکشن پہ نظر رکھیں کہ آپ اپنے حالات کو، سچویشن کو کس طرح پریڈکٹ کرتے ہو، پازیٹیولی یا نیگیٹیولی. یہ پازیٹیو اور نیگیٹو چیزیں آپ کو افیکٹ کرتی ہیں. اسی لیے اپنے آپ کو بوسٹ کرنے کے لیے ان چیزوں پہ آپ نے بہت زیادہ نظر رکھنی ہے، کیونکہ چاہے آپ میں جتنا مرضی پوٹینشیل ہو، آپ میں بہت قابلیت ہو، لیکن وہ قابلیت کا تب تک کوئی فائدہ نہیں ہے جب تک آپ میں کانفیڈنس نہ ہو اس قابلیت کو پریزنٹ کرنے کی، اس کو لوگوں کے سامنے دکھانے کی، اس کو پروو کرنے کی. تو اپنے اوپر ٹرسٹ کرنا شروع کریں، اپنے آپ کو سیلف کانفیڈنٹ بنائیں، اسکل کو بار بار پریکٹس کریں اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ.